یوپیس جون روٹائی مشہور شاعر کریم ساگرے لکھی تو کلام آرزوئی آواز سن چھوہن مہمان خصوصی صدام حسین خصوصی تاؤن پی ایس او پم گپس موتی نوش میں زندگی ایک تو ہن میں خوشی موتی نوش میں زندگی کہ تو ہن میں خوشی ہو میں پشی گستے اچھیو نفرتوں زندگیو سمٹے گمو طوفانی چھراستوں دا دوئی اور سمٹے گمو طوفانی چھراستوں دا دوئی اور موتی نوش میں زندگی ایک تو ہن میں خوشی ہو موتی نوش میں زندگی ہو ایک تو ہن میں خوشی ہو دل بھی گاؤں میں ہی او کچھ کچھ ماں پاگلے جو کیا سنتے سامٹے بو نشان تھی اچھی اور کیا سنتے سامٹے بو نشان تھی اچھی اور موتی نوش میں زندگی اور ایک تو ہن میں خوشی اور موتی نوش میں زندگی اور ایک تو ہن میں خوشی حسونی محفل تاریخ تی صورت ای ہن اچھی کوٹ کھانگ رہی ہن تیوں کی گلابیوں جگی حال کھانی مہی ایکھو جت گے مئی پریوں موتی نوش میں زندگیوں ایک تو ہن مئی خوشیوں موتی نوش میں زندگیوں ایک تو ہن مئی خوشیوں
شاعر خوشان هن تو بیگی تو می خوشی بس ایشی که ارمان رو و بی کفن پشی اور بتی نوشی می زندگی اور ایک تو ہے نئی خوشی اور موتی نوشی می زندگی اور ایک تو ہے نئی خوشی اور نوشی میں زندگی اور ایک تو ہے نئی خوشی